वक्त पर लगा के उड़ रहा था। सुबह का सूरज निकलने वाला था। जूलियन बोला, काफ़ी वक्त हो गया है, बाकी फिर बात करेंगे। मैंने कहा, नहीं प्लीज़, अपनी बात जारी रखो। बच्चे नाना नानी के घर गए हुए हैं और जैनी अभी काफ़ी देर तक सोएगी और मुझे तुम्हारी कहानी मुकम्मल सुने बिना नींद भी नहीं आएगी। चलो ठीक है, तो अब चलते हैं इस कहानी के अगले इस्तारे की तरफ। तुम्हें याद दहानी करा दूं कि कहानी में ज़रखेज़ बाग जहन की लाइट हाउस मकासद तय करने की अलामतें थे। तुम्हें याद होगा, इस कहानी में लाइट हाउस का दरवाज़ा खुलता है जिसमें से 9 फीट लंबा और 900 पाउंड वज़नी जापानी सोमो पहलवान बाहर निकलता है। सवाना के योगियों के लाइफ चेंजिंग सिस्टम में ये सोमो पहलवान एक अहम पहलू का सिंबल है। योगी रमन ने मुझे बताया था कि कई सदियां कबल मशरक़ के कदीम असातिज़ा ने एक फ़लसफ़े की तश्कील की थी जिसका नाम था काइज़न। इस जापानी फ़लसफ़े का मतलब है इंसानी ज़िंदगी में मुतवातिर और नामुख्ततम ग्रोथ, इर्तिक़ा। याद रखो, बाहरी कामयाबी का नुक्ता आगाज़ है बातनी कामयाबी। अगर तुम बाहरी दुनिया में अच्छी सेहत, अच्छे और ज़िंदा रिश्ते या माली खुशहाली चाहते हो तो इसके लिए पहले तुम्हें अपनी अंदरूनी दुनिया को इम्प्रूव करना होगा। इसका मौसर तरीन ज़रिया है कि अपनी ज़ात में मुसलसल बेहतरी लाते जाओ। मैंने यहाँ मुदाखलत की और पूछ लिया, बातनी ज़िंदगी का तस्वुर मुझे समझ नहीं आ रहा। बातनी ज़िंदगी और उसकी इम्प्रूवमेंट से तुम्हारी क्या मुराद है? मैं आम इंसान हूँ, अभी तक जो भी बातें तुमने की वो समझ में आने वाली थी, कॉमन सेंस को अपील करती थी, मगर फ़लसफ़ा काइज़न और बातनी ज़िंदगी की इम्प्रूवमेंट ये समझ नहीं आ रहे। हमारी दुनिया में ना जानना कमज़ोरी मान लिया गया है, लेकिन याद रखना, जो ना जानने का खुलकर इजहार कर सके, जो मान ले मैं नहीं जानता, वो उस शख्स से भी पहले इनलाइटनमेंट पा लेता है जो ख़ुद को आलिम जानने वाला समझता हो। तुम्हारा ये सवाल ईमानदार शख्स का सवाल है जो खुले दिल से नए आइडियाज़ सुनना चाहता है। माशरे में तब्दीली इंतहाई ताकतवर फोर्स है, मगर लोग तब्दीली से डरते हैं। लेकिन स्मार्ट लोग तब्दीली को हमेशा गले से लगाते हैं। ज़ेन बुद्धिज़्म में एक मुक़द्दस टर्म है बिगनर्स माइंड। ऐसा जहन जो नए तसव्वुरात के लिए ओपन हो, जिनके जहन का प्याला खाली हो, वो हमेशा आगे बढ़ते रहते हैं। अपने माइंड के मास्टर, जिस्म और रूह के आका बनने का सफ़र कभी मत रोको, क्योंकि यही वो अमल है जो ज़िंदगी को भरपूर करता रहता है। कदीम कहावत है कि कोई भी शख्स आज़ाद नहीं हो सकता जब तक वो अपना आका आप नहीं बन जाता। यही काइज़न फ़लसफ़ा है और ये अमली भी है और मौसर भी। इसको यूँ समझो, एक शख्स कंपनी कैसे चला सकता है अगर वो ख़ुद अपना भी आका नहीं? कोई ख़ुद को नहीं चला सकता, कंपनी कैसे चलाएगा? कोई एक ख़ानदान की देख रेख कैसे कर सकता है अगर वो ख़ुद अपनी परवरिश करने के काबिल नहीं? तुम किसी के लिए भी कैसे अच्छा कर सकते हो अगर तुम खुद अच्छा महसूस नहीं कर सकते? पहली बार मैंने खुद को इम्प्रूव करने की अहमियत को संजीदगी से सोचा। मैं लोगों को पावर ऑफ पॉजिटिव थिंकिंग और मेगा लिविंग जैसी किताबें पढ़ता देखता था तो सोचता था कि इनकी ज़िंदगी में शायद मसले हैं जिनका हल वो ऐसी किताबों में ढूंढते फिरते हैं। लेकिन इस वक्त ये लग रहा था कि नहीं, ये किताबें तो ख़ुद में बेहतरी, सेल्फ़ इम्प्रूवमेंट के लिए ज़रूरी हैं, और जो लोग ये किताबें पढ़ रहे हैं वो ख़ुद को बातनी तौर पर तवाना करते रहते हैं। मेरी ज़िंदगी में कितनी चीज़ें हैं जिन्हें मैं बेहतर कर सकता हूँ। जैसे वर्जिश के ज़रिए मैं अपनी सेहत को बेहतर कर सकता हूँ। अपना आपा खो देना और दूसरों के मामलात में मुदाखलत की अपनी आदत पर काबू पा लूँ तो अपनी बीवी और बच्चे के साथ ज़्यादा बेहतर ताल्लुकात तामीर कर सकता हूँ। और अगर अपनी परेशान रहने की आदत पर काबू पा लूँ तो वो ज़हनी सुकून और खुशी पा सकता हूँ जिसका मैं हमेशा से मुतलाशी रहा हूँ। जितना मैं इन पहलुओं पर सोचता गया तो कई इम्कान मेरे सामने वाज़े होते गए, लेकिन मुझे एक एहसास भी हो रहा था कि जूलियन जो बात कर रहा था वो इन डेली एक्सरसाइजेज़, सेहत बख्श ग़िज़ाओं
اور متوازن زندگی سے کچھ زیادہ تھی۔ ہمالیہ کی پہاڑیوں میں جو کچھ اس نے سیکھا تھا وہ اس سے کہیں زیادہ تھا۔ وہ کردار کی مضبوطی، ذہنی ٹفنس اور نڈر زندگی کی تعمیر کرنے کی بات کر رہا تھا۔ اس نے مجھے بتایا کہ یہ 3 وصف اگر انسان میں پیدا ہو جائیں تو وہ نہ صرف اچھی زندگی جی سکتا ہے بلکہ جو چاہے وہ حاصل بھی کر سکتا ہے۔ نڈر انداز میں کوئی جینا شروع کر دے تو اس کی زندگی ہی کچھ کی کچھ ہو جائے۔ میں نے یہ سنا تو کہا، نڈر ہونے کا شخصی ترقی سے کیا لینا دینا؟ جولیان نے کہا کہ نڈر ہونا یعنی کریج تمہیں اپنی دوڑنے کا حوصلہ دیتی ہے، تمہیں حوصلہ دیتی ہے کہ تم وہ کرو جو تمہاری نظر میں درست ہو۔ کریج تمہیں اپنا آپ ہونے کی ہمت دیتی ہے، سیلف کنٹرول دیتی ہے اور ان محاذوں پر بھی ڈٹے رہنے کی جرت دیتی ہے جو دوسرے خالی چھوڑ کر بھاگ جاتے ہیں۔ کریج تمہارے دل سے باقی لوگوں، رسموں، رواجوں، سماجی، معاشی، سیاسی مجبوریوں کا ڈر نکال دیتی ہے۔ آپ میں موجود جرت کی سطح یہ طے کرتی ہے کہ آپ زندگی میں کیا پائیں گے یا کیا نہیں پائیں گے۔ زندگی ایک معجزہ ہے، مگر یہ معجزہ بس ان کے لیے ہے جو ڈر سے نڈر ہو گئے، اور وہ لوگ جو اپنے آقا آپ ہو جائیں، ان میں اور کوئی وصف ہو نہ ہو، وہ نڈر ضرور ہوتے ہیں۔ میں نے کہا، مگر آغاز کہاں سے کیا جائے؟ جولیان نے اپنے مرشد یوگی رمن کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ ٹھیک یہی سوال تھا جو میں نے یوگی رمن سے کیا تھا جب اس راہ پہ چلنے کا میں نے فیصلہ کیا تھا، کیونکہ تب مجھے بھی یہ بہت مشکل لگا تھا۔ میں جیسے جیسے یوگی رمن کی باتوں پر غور کرتا گیا تو ایک بات سمجھ میں آئی کہ اب تک کی میری زندگی ناکامی، دکھوں اور غموں کا شاہکار تھی۔ آہستہ آہستہ میں کائزن فلسفے کے لیے سنجیدہ ہوتا گیا۔ کائزن کا مطلب ہے روح، بدن اور ذہن کا مسلسل ارتقاء، ان تینوں محاذوں پر مسلسل آگے بڑھنا۔ ترقی ان 3 عناصر کی ہم آہنگی کے بنا ناممکن ہے۔ ذہنی ترقی جو جسمانی ترقی کے بغیر ہو وہ کھوکھلی ہے، اور روح کو چھوڑ کر صرف جسم اور ذہن کی ترقی کی تو آخر میں مایوسی اور دکھ کے علاوہ کچھ نہیں ملے گا۔ انلائٹنمنٹ جسے کہتے ہیں، وہ نام ہے ان 3 پہلوؤں میں مکمل توازن کا۔ جہاں تک سوال ہے کہ آغاز کہاں سے کریں، تو میں تھوڑی دیر میں ہی کچھ ٹیکنیکس تمہیں بتاؤں گا، مگر اس سے پہلے ایک عملی مشق تم نے کرنی ہے۔ اٹھو اور پش اپ پوزیشن میں کھڑے ہو جاؤ۔ میں تجسس میں گم کھڑا ہو گیا۔ اس کے بعد جولیان نے کہا، اب تم جتنے پش اپ لگا سکتے ہو لگاؤ، اور جب تک دم ہے اس وقت تک مت رکنا۔ میرا وزن 200 پاؤنڈ اور گاف کے علاوہ کچھ نہ کھیلنے والا بندہ 15 پش اپس پر ہی میری بس ہو گئی، مگر جولیان پر اپنی دھاک بٹھانے کے لیے میں لگا رہا، لیکن 23 پر جسم نے میرا ساتھ چھوڑ دیا۔ میں نے بمشکل کہا، بس۔ جولیان بولا، پکی بات؟ اور پش اپس نہ ہوں گے تم سے؟ میں نے کہا، ہاں بس۔ وہ بولا، اچھا 10 اور لگاؤ اور پھر تم بیٹھ سکتے ہو۔ جولیان، کیا تم مذاق کر رہے ہو؟ میں چلایا، مگر اس کے چہرے پر سنجیدگی دیکھی تو مجبوراً میں مزید پش اپس کے لیے تیار ہو گیا۔ 1، 2، 5، 8 اور آخر کار 10 پورے تو ہو گئے، مگر اس کے بعد میں فرش پر ہی اوندھے منہ لیٹ گیا۔ جولیان بولا، جس رات یوگی رمن نے مجھے یہ کہانی سنائی تھی اس رات میں بھی اس عمل سے گزرا تھا۔ یوگی رمن نے کہا تھا، درد بہت بڑا استاد ہے۔ میں نے ہانپتے ہوئے پوچھا، آخر اس سے سیکھ کیا ملی؟ جولیان نے کہا، سوانا کا ہر شخص یہ مانتا ہے کہ انسان وسعت کے لیے آگے کی طرف اسی وقت بڑھتا ہے جب وہ معلوم سے نامعلوم کی حد میں جانے کی جرت کرتا ہے۔ مگر اس کا میرے پش اپس کے ساتھ کیا تعلق؟ تم نے 23 کے بعد کہا تھا کہ بس، مگر میرے اکسانے پر تم نے 10 مزید پش اپس لگا لیے نا۔ تمہارے اندر اس سے زیادہ کچھ ہے جتنا تم سمجھتے ہو کہ تم میں ہے، اور جب تک مزید تک پہنچتے ہو اس سے بھی زیادہ کی گنجائش تم میں پیدا ہو جاتی ہے۔
याद रखो तुम्हारी ज़िंदगी की लिमिट्स बस वही हैं जो तुमने खुद अपने लिए सेट कर दी हैं। जब तुम अपने तय करदा दायरे को तोड़ लेते हो और कंफर्ट जोन से अननोन की तरफ जाते हो तो तुम्हारे अंदर मौजूद इम्कान का दायरा खुद ब खुद फैलता जाता है। सेल्फ मास्टरी की तरफ, अपना आका आप बनने की तरफ ये पहला कदम है। मैंने कहा गुज़िश्ता दिनों में एक किताब पढ़ रहा था, उसमें कहीं लिखा था कि हम इंसान अपने अंदर मौजूद कुल सलाहियतों का एक थोड़ा सा ही हिस्सा इस्तेमाल कर पाते हैं। मैं सोचता हूँ कि अगर हम अपने अंदर मौजूद हर सलाहियत को इस्तेमाल कर पाते तो क्या होता। जूलियन बोला इसके लिए काइज़न की मशक करो। इस मशक का बुनियादी थीम ही यही है कि रोज़ खुद को पुश करो, अपने जिस्म अपने जहन को आगे धकेलो, इम्प्रूव करो, अपनी रूह को तरक्की दो, नमो दो। जिन चीज़ों से डरते हो वो करो। तुम्हारे अंदर लामहदूद एनर्जी और जोश है, उसको जियो। सुबह उठो और सूरज के तलू का नज़ारा करो, बारिश में रक्स करो, वो बनो जैसा बनने का ख्वाब है, वो करो जो हमेशा करने का सोचते रहे हो और जो बस इसलिए न कर सके कि ये झूठा यकीन बना लिया था कि अभी वक्त नहीं आया, अभी वो उम्र नहीं हुई, ज़्यादा जवान हो गए हो या ज़्यादा बूढ़े हो या गरीब हो या अमीर हो। कामिल, ज़िंदा और भरपूर ज़िंदगी जियो। मशरक़ में एक कहावत है कि किस्मत उस दिमाग का साथ देती है जो हर वक्त हर सिचुएशन के लिए तैयार हो। अपने अंदर खोजो कि वो क्या है जिसने तुम्हें रोक रखा है, आगे नहीं बढ़ने दे रहा। क्या तुम लोगों के सामने बोलने से डरते हो? क्या तुम्हारे ताल्लुकात, रिलेशनशिप्स तल्ख हैं? क्या तुम में एनर्जी की सतह कम है? जो भी खामी खुद में देखो उसकी तहरीरी फहरिस्त बनाओ। मुतमईन लोग बाकियों से कहीं ज़्यादा थॉटफुल होते हैं। वक्त निकालो और गौर करो कि क्या चीज़ है जो तुम्हें रोक रही है। पहले डर को देखो, फिर उस पर हमला करो। फ़र्ज़ करो पब्लिक स्पीकिंग का डर है तो तय करो कि कम से कम 20 तकरीरें तुमने करनी हैं। बिज़नेस शुरू करने से खौफ है या कोई रिश्ता बोझ बन गया है, कुछ भी है, उस डर को देखो और उसको हराओ। ये है आज़ादी, हकीकी आज़ादी। याद रखो, खौफ अपने ही तख्लीक करदा ख़याली भूत का नाम है और कुछ नहीं। ज़िंदगी और उसका हुस्न शऊर का मस्बत बहाव है तो खौफ शऊर के मनफी बहाव का नाम। गौर से देखो, हर बार जब डर तुम्हें कुछ कहने या करने से रोकता है तुम्हारा गम इससे बढ़ता है। ज़िंदगी पर फतह पाना असल में खौफ पर फतह पाने का दूसरा नाम है। तुम पब्लिक स्पीकिंग को ही ले लो, कुछ लोगों के लिए ये मौत से भी बड़ा डर है। जिन दिनों में वकील था, एक वकील को देखा, वो कोर्ट में दाखिल होता उसकी टांगें कांपने लगती थी। क्या वो पैदाइश के साथ ये खौफ लाया था? नहीं। बच्चों को देखो, उनमें ऐसा कोई डर नहीं होता। बच्चों को देखें तो लगता है कि ये बड़े होकर कुछ भी कर सकते हैं, मगर यही बच्चे बड़े होकर कुछ भी नहीं कर पाते। क्यों? इर्द गिर्द मौजूद लोग जिनसे माइंड की कंडीशनिंग होती है, उनकी वजह से। कोई भी तजर्बा, चाहे वो पब्लिक स्पीकिंग हो, बॉस को तनख्वाह बढ़ाने का कहना हो, किसी झील में नहाना हो, रात को चांद के हमराह साहिल की सैर हो, इसमें बजाते ही न दुख होता है न लज्जत। ये तुम्हारा जहन है जो इस तजर्बे को पुरमसरत बना देता है या नागवार। बच्चे को सिखाया जाता है कि वो रोशन दिन को स्याह दिन समझ ले, एक खूबसूरत से पप्पी को ख़तरनाक जानवर समझ ले। किसी बड़े को ट्रेन किया जा सकता है कि वो नशे को राहत का ज़रिया समझ ले। ये सारा मामला है कंडीशनिंग का। क्या तुम्हें मेरी इस बात से इत्तफाक नहीं? मैंने कहा बिल्कुल है। यही मामला खौफ का है। खौफ की नेचर को, इसके ढांचे को समझो। ये तुम्हारा अपना तख्लीक करता है और इसे इतनी ही आसानी से तहस नहस किया जा सकता है जितनी सहूलत से इसे तख्लीक किया गया था। क्या इंसानी दिमाग बेखौफ नहीं होना चाहिए? बिल्कुल होना चाहिए। सवाना का हर शख्स मैंने बेखौफ देखा। ये बेखौफी उनकी चाल, उनकी बातों, उनकी आंखों से झलकती थी। याद रखना, इंसान की फितरी हालत खौफ से नाआशना होती है। सारे खौफ इंसान खुद तख्लीक करता है और फिर यही खौफ इंसानी ज़िंदगी को हर इम्कान, हर पॉसिबिलिटी से महरूम कर देते हैं।
مجھ میں اب کوئی خوف نہیں ہے۔ میں تمہیں ایک راز کی بات بتاؤں کہ جس وقت آپ کا ذہن خوف سے آزاد ہو جاتا ہے تو آپ زیادہ جوان لگنا اور ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ آپ کی صحت خود بخود بہتر ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ سوانا کے یوگیوں نے ایک اصول مجھے سکھایا جو بہت طاقتور ہے، اور مجھے یقین ہے کہ جب تم اس سفر پر نکلو گے تو یہ اصول تمہاری بھی بہت مدد کرے گا، کیونکہ اس نے میری بہت مدد کی تھی۔ حقیقی انلائٹنڈ لوگ، بیدار لوگ فوری لذتوں کو دیر پا مسرتوں پر قربان کرتے ہیں۔ نامعلوم کا سفر خوف پیدا کرتا ہے، اور یہ لوگ ایسا سفر کرنے سے نہیں کتراتے۔ وہ ہم عدم اصول کائزن پر عمل کرتے ہیں، مسلسل خود کو بہتر کرتے جاتے ہیں۔ اس سے ہوتا یہ ہے کہ ایک وقت میں جو چیزیں مشکل ہوتی تھیں وہ آسان ہوتی جاتی ہیں۔ وہ خوف جنہوں نے ان سے مسرت، صحت اور خوشحالی کو چھینا تھا، وہ اس پر قابو پا لیتے ہیں۔ زندگی کو بدلنا ہے تو اس کے لیے پہلے خود کو بدلو۔ میرا ایک پروفیسر لا اسکول کے دنوں میں ایک کہانی سنایا کرتا تھا۔ ایک شخص تھکا ہارا دفتر سے لوٹا اور بیٹھ کر اخبار پڑھنے لگا، مگر بیٹے نے ضد پکڑ لی کہ وہ اسے گھمانے کے لیے لے جائے، کیونکہ اس نے وعدہ کیا تھا۔ باپ نے بڑا ٹالنے کی کوشش کی، مگر بیٹا ضد پر اڑا رہا۔ باپ نے آخر تنگ آ کر اخبار کے صفحے پر موجود دنیا کا نقشہ پھاڑا، اسے ٹکڑے ٹکڑے کیا اور بیٹے کو کہا، اچھا پہلے اس نقشے کو دوبارہ جوڑ کے دکھاؤ، پھر گھومنے چلتے ہیں۔ باپ نے سوچا کہ بیٹا اس کام میں کافی دیر مشغول رہے گا اور اسے وقت مل جائے گا کہ سکون سے بیٹھ کر اخبار پڑھ سکے، مگر اس کی حیرت کی انتہا اس وقت نہ رہی جب اس کا بیٹا 1 منٹ میں ہی بالکل درست نقشہ جوڑ کر واپس لے آیا۔ ہیں، یہ تم نے کیسے کیا؟ بیٹے نے جواب دیا، دنیا کے نقشے کی پچھلی طرف ایک شخص کی تصویر تھی، میں نے اسے درست کر دیا، دنیا خود بخود درست ہو گئی۔ یاد رکھنا، آدمی درست ہو جائے دنیا خود ہی درست ہو جاتی ہے۔ خوش پرمسرت لوگوں کی زندگی کا فارمولہ ہے کہ وہ ان مقاصد کے پیچھے جاتے ہیں جو اس قابل ہوں کہ جن کے پیچھے جایا جائے۔ جب انسان وہ کر رہا ہو جو کرنے سے اسے محبت ہو تو اس میں عجیب قسم کا ایک احساس اطمینان پیدا ہو جاتا ہے۔ میں نے پوچھا، اگر مسرت من پسند کرنے سے ملتی ہے تو کتنے ہی لوگ ہیں جو اپنا من پسند کام کر رہے ہیں مگر وہ خوش نہیں ہیں؟ جولیان نے کہا، 50 سوال۔ جو کرنے سے محبت ہے وہ کرنا، چاہے پھر اس کے لیے نوکری چھوڑنی پڑے یا بزنس، اس کے لیے بہت ہمت درکار ہوتی ہے۔ اس کے لیے گوشہ عافیت سے، کمفرٹ زون سے نکلنا پڑتا ہے، اور تبدیلی کو انسان کبھی پسند نہیں کرتا۔ اس کے لیے رسک لینا پڑتا ہے۔ یہ کہنے اور ماننے کے باوجود میں کہتا ہوں کہ بھرپور اور پرمسرت زندگی کی راہ بس یہی ایک ہے۔ میں نے کہا، انسان ہمت کیسے پیدا کرے؟ اس کا جواب یہ کہانی ہے، خود کو درست کر لو، تمہاری دنیا خود درست ہو جائے گی۔ جب اپنے ذہن، جسم اور کردار کے تم آقا ہو گئے تو خوشی زندگی میں ضرور داخل ہوگی، مگر اس کے لیے روزانہ کچھ وقت اپنے آپ کو دینا ہے، چاہے 10 منٹ ہی کیوں نہ ہو۔ یوگی رمن کی کہانی میں وہ جو 9 فٹ اور 900 پاؤنڈ کا سومو پہلوان تھا، کس چیز کی علامت تھا؟ یہ سومو پہلوان اصول کائزن کا استعارہ تھا۔ کائزن جاپانی زبان کا لفظ ہے جس کا مطلب ہے سیلف ایکسپینشن، یعنی ارتقاء، گروتھ۔ اس کے بعد جولیان نے جو بتایا وہ انتہائی طاقتور اور حیران کن تھا۔ ان سے میں نے اپنے ذہن اور اس میں چھپی طاقتوں کو جانا۔ میں نے انتہائی عملی ٹیکنیکس جانی کہ کیسے دماغ کو سٹل ساکت کرنا ہے اور اس کی طاقت کو اپنے خوابوں اور خواہشوں کی تکمیل کے لیے استعمال کرنا ہے۔ میں نے پوچھا، اصول کائزن کی مشق کیسے کروں؟ جولیان نے کہا کہ 10 اصول، ٹیکنیکس یا گر ہیں جن پر تم نے اگر عمل کر لیا تو 1 ماہ میں اس کا اثر خود دیکھ لو گے۔ تمہاری صحت کامل ترین ہوگی، انرجی بے تحاشا ہوگی، خوشی دائمی ہوگی اور ذہن بالکل پرسکون ہوگا۔ ان مشقوں سے تم اس خدائی سکون تک پہنچ جاؤ گے جو تمہارا پیدائشی حق ہے۔ یوگی رمن نے جب یہ مشقیں مجھے سکھائی تھی تو بالکل یہی بات کہی تھی،
اور میں ان مشقوں کے نتائج کا زندہ اور جیتا جاگتا ثبوت خود تمہارے سامنے بیٹھا ہوں۔ میں نے بے یقینی سے کہا، 30 دن میں ایسا انقلاب؟ جولیان نے کہا، بالکل، تم نے 30 دن تک کم سے کم 1 گھنٹہ ان مشقوں کو دینا ہے جو میں تمہیں ابھی بتانے جا رہا ہوں۔ ضرورت ہے بس خود پر انویسٹمنٹ کرنے کی، اور پلیز مجھے یہ نہ بتانا کہ تمہارے پاس وقت نہیں ہے۔ اس پر میں نے ایمانداری سے جواب دیا کہ میرے پاس واقعی وقت نہیں ہوتا۔ میری پریکٹس ان دنوں زوروں پر ہے، اور یقین مانو میرے پاس اپنے لیے 10 منٹ تک نہیں ہوتے۔ تم تو 1 گھنٹے کی بات کر رہے ہو۔ یہ وہی بات ہے کہ تمہارے پاس اپنی صحت، اپنی خوشی، اپنی زندگی کے لیے وقت نہیں ہے۔ تم گاڑی ڈرائیو کرنے میں اتنے مصروف ہو کہ پٹرول ڈلوانے کا ٹائم نہیں ہے۔ نتیجہ کیا ہوگا؟ یہی کہ گاڑی رک جائے گی۔ پھر کیا کرو گے؟ انسانی ذہن کائنات کا عظیم ترین معجزہ ہے جو حیران کن کام کر سکتا ہے۔ اچھا فرض کرو تمہارے پاس ایک انتہائی قیمتی کار ہے، کیا تم اسے مسلسل چلاؤ گے اور ٹھنڈا ہونے کا موقع ہی نہ دو گے؟ میں نے کہا، نہیں، بالکل میں اسے کول ہونے کا موقع دوں گا۔ تو خود اپنے ساتھ تم یہ کرنے کو کیوں تیار نہیں ہو؟ تمہارا جسم بھی ایک مشین ہے، اسے کیوں بریک نہ دیا جائے؟ ذہن کا انجن کیوں کول نہ کیا جائے؟ تمہیں میرا پوائنٹ سمجھ آ رہا ہے نا؟ خود کو رینیو کرنا، بریک دینا تمہارا سب سے بڑا کام ہونا چاہیے۔ تمہارا شیڈول سخت ہے، مصروفیت زیادہ ہے بجا، لیکن اگر تم اپنے لیے، اپنی بہتری کے لیے، اپنے مائنڈ کی بہتر ورکنگ کے لیے وقت نکالتے ہو تو اس سے تمہاری اسی مصروفیت کی کوالٹی پر بے تحاشا مثبت اثر پڑے گا۔ اور میں تو کہہ رہا ہوں کہ صرف 1 ماہ کے لیے 1 گھنٹہ خود کو دینا ہے۔ اگر میں اپنی ماضی کی عظیم کامیاب زندگی میں اسی مائنڈ سیٹ کا حامل ہوتا تو ایسے کسی بھی فارمولے کے لیے میں لاکھوں روپے تک انویسٹ کرنے پر تیار ہو جاتا۔ یہ علم مگر مفت ہے، مفت صحیح مگر انمول ہے۔ جو فارمولہ میں بتا رہا ہوں یہ ٹوٹکا نہیں ہے جو ابھی سب ٹھیک کر دے گا، یہ کوئی شارٹ کٹ بھی نہیں ہے۔ یہ روزانہ کرنا پڑے گا اور پورے یقین کے ساتھ کرنا ہوگا۔ ایک بار جب تم یہ ڈیل لے لو گے پھر لمبا عرصہ اس کے ساتھ چلنا پڑے گا۔ میں نے کہا، اس کا کیا مطلب؟ جولیان نے کہا کہ روزانہ کا 1 گھنٹہ اور پورے 30 دن تک بالکل درست انداز میں اس فارمولے پر عمل کرنے سے یقیناً ڈرامائی رزلٹ تمہیں ملیں گے، کیونکہ کسی بھی نئی عادت کو انسٹال کرنے کے لیے 30 دن کافی وقت ہے۔ جب یہ مہینہ گزر جائے گا تو اس کے بعد جو بھی ٹیکنیکس، جو بھی مشقیں تم کرو گے ان کے لیے مشقت کی ضرورت نہیں ہوگی۔ وہ ایسا کام ہوگا جو بے کام ہوگا، کیونکہ وہ تمہاری فطرت ثانیہ، تمہاری عادت بن جائیں گے۔ سو اگر تم نے نتائج حاصل کرنے ہیں تو روزانہ ان مشقوں کو، اس فارمولے کو اپنی زندگی پر 1 مہینے کے لیے لاگو کرتے رہنا ہوگا۔ میں نے کہا، ٹھیک ہے، بات سمجھ میں آتی ہے۔ اتنا تو مجھے سمجھ آ گیا کہ کوئی تو ایسا کوڈ تھا جسے جولیان نے اپنی زندگی کے لیے ڈی کوڈ کر لیا تھا، جس کا اثر اس کی صحت، اس کے اندرونی اطمینان، اس کے چہرے سے صاف جھلکتا تھا۔ میں نے یہ عہد خود سے کر لیا کہ 1 گھنٹہ میں ان مشقوں اور ان ٹیکنیکس کو ضرور دوں گا جو جولیان ابھی بتانے والا تھا۔ شاید میرے لیے بھی اس کے نتائج وہی نکلیں جو جولیان کو ملے ہیں، اور جولیان کی حالت کو دیکھ کر یہی لگ رہا تھا کہ اس فارمولے کو ٹرائی تو ضرور کرنا چاہیے۔ پہلا اصول، اسے سوانا کے یوگی کہتے ہیں رسم تنہائی، ریچول آف سولیٹیوڈ یا پیریڈ آف پیس، وقفہ امن۔ دن کا مختصر سا وقت نکالنا ہے، کم سے کم 15 منٹ اور زیادہ سے زیادہ 50 منٹ۔ یہ وقت استعمال کرنا ہے خاموشی کی ہیلنگ پاور اور اس بات کو جاننے میں کہ آپ کون ہیں، آپ اصل میں کیا ہیں۔ یوں سمجھو جیسے کار کے اوور ہیٹڈ انجن کو بریک دینا ہے۔ جولیان نے پوچھا، کبھی لمبا سفر گاڑی پر کیا ہے؟ میں نے کہا، ہاں، چند ہفتے پہلے ہی میں سسرال گیا تھا، بہت لمبا سفر تھا۔ کیا اس سفر میں کہیں سٹاپ کیا تھا؟ ہاں، کھانے کے لیے، اور تب بھی جب تھکن سے مجھے نیند آنے لگی تھی۔ تھوڑی سی نیند لے کر پھر میں آگے چلا تھا۔ رسم تنہائی یا وقفہ امن وہی سٹاپ ہے۔ اس کا مقصد صرف خود کو رینیو کرنا ہے، اور اس کے لیے بس اپنے ساتھ بیٹھنا ہے۔ جب اپنے ساتھ آپ تنہا بیٹھتے ہو تو یہ خاموش لمحے آپ کو کل شعور، کائنات کی لامحدود انرجی اور حکمت سے جوڑ دیتے ہیں۔
ذہن ایک جھیل ہے جس کی حقیقی حالت وہ ہوتی ہے جب یہ ساکت ہو، اس پر خیال کی کوئی لہر نہ ہو۔ جدید زندگی میں ہر طرف افراتفری ہے، لوگوں کا ذہن پل بھر بھی اپنی حقیقی حالت میں نہیں ہوتا، اندر مسلسل شور اور بے چینی کا راج ہے۔ روزانہ کی بنیاد پر تھوڑا سا یہ خاموش وقت ذہن کی جھیل کو سٹل کر دے گا۔ اس خاموش تنہائی کے اور بھی بڑے فائدے ہیں، جیسے ویل بینگ کا احساس، اندرونی اطمینان اور بے تحاشا انرجی۔ اس سے نیند بھی بہتر ہوگی اور روزمرہ کے کاموں میں توازن بنا رہے گا۔ میں نے پوچھا کہ اس رسم تنہائی کے لیے کوئی خاص جگہ ہونی چاہیے؟ تم یہ کہیں بھی کر سکتے ہو، بنیادی شرط ہے بس خاموشی اور حسن۔ میں نے کہا اب یہ حسن کہاں سے آ گیا؟ حسین منظر مجروح روح کا مرہم ہے۔ ایک گلاب کا پھول بھی بسا اوقات وقفہ تنہائی میں راحت کی وجہ بن جاتا ہے۔ آئیڈیلی خاموشی کا یہ وقفہ ایسی جگہ گزارا جانا چاہیے جو آپ کے سیلف کے لیے کسی چرچ جیسا ہو، کسی مندر مسجد جیسا، ایسا مقدس گوشہ جہاں آپ کو ذہنی اور روحانی وسعت کا تجربہ ہو۔ یہ جگہ چاہے آپ کے گھر کا کوئی خاموش کمرہ ہو یا اپارٹمنٹ کا کوئی گوشہ، مطلب یہ کہ کوئی مختص جگہ ہو، اسپیسیفک، ایسی جگہ جو روز انتظار کرے آپ کے آنے کا۔ اور تب تو یہ رسم اور بھی مؤثر ہو جاتی ہے اگر یہ ایک ہی وقت میں روزانہ ادا کی جائے۔ اس طرح یہ ایسی عادت میں ڈھل جاتی ہے جو آپ کے دن کے لیے ناگزیر ہو۔ اس کے علاوہ اگر ممکن ہو سکے تو روزانہ تھوڑی دیر نیچر کے ساتھ گزارو، جنگل کی ایک مختصر سی واک یا تھوڑی دیر گارڈننگ، اپنے کچن گارڈن میں کام کر لینا۔ اس سے آپ کو اندرونی سکون سے ریکنیکٹ ہونے کا موقع ملے گا، وہ اندرونی سکون جو آپ میں موجود تو ہے مگر خوابیدہ ہے۔ نیچر کے ساتھ تھوڑی دیر رہنا آپ میں موجود کائناتی حکمت کو جگا دیتا ہے۔ میں اپنا شیڈول تمہیں بتاتا ہوں۔ میں صبح سورج کے ساتھ بیدار ہوتا ہوں اور فوراً اپنے اس مقدس گوشہ تنہائی میں چلا جاتا ہوں۔ وہاں میں پہلے گلاب کے دل والی مشق کرتا ہوں۔ کچھ دن ایسے بھی ہوتے ہیں جب میں وہاں بالکل چپ چاپ صرف بیٹھا رہتا ہوں۔ نتیجہ ہمیشہ ایک رہتا ہے، اطمینان اور توانائی۔ دوسرا اصول، اس کا نام ہے فزیکیلٹی، جسم۔ یہ بنیادی طور پر اپنے جسم کے خیال رکھنے سے متعلق ہے۔ یہ بہت ہی سادہ ہے، جو ذہن کا خیال رکھتا ہوگا وہ جسم کا بھی ضرور خیال رکھے گا، اور جب جسم کی مشق کرتے ہیں تو ذہن کی بھی ٹریننگ ضرور ہوتی ہے۔ دیکھو، جسم وہ مندر ہے جس میں روح کی دیوی رہتی ہے، اس کا خیال رکھنا بہت ضروری ہے، اور ورزش ہے اس کے خیال رکھنے کا طریقہ، پرمشقت ورزش جو جسم کو لچکدار اور خون کی گردش کو بہتر کرتی ہے۔ ہفتے کے 168 گھنٹوں میں 5 گھنٹے ضرور ایسے ہوں جب آپ کا جسم متحرک ہو۔ سوانا کے یوگی یوگا کی مشقیں کیا کرتے ہیں، جو ان کی متحرک اور صحت مند زندگی کی ایک بڑی وجہ ہے۔ جب میں وہاں تھا، روزانہ ہی صبح مجھے یہ منظر ملتا کہ لوگ یوگا کے مختلف آسنوں میں کھڑے یا بیٹھے ہیں۔ بحالی سے متعلق یہ بات یاد رکھو کہ کوئی بھی ایسی چیز نہیں جو اکیلی تبدیلی لے آئے۔ مستقل تبدیلی کا ایک ہی طریقہ ہے کہ جو مشقیں میں بتا رہا ہوں ان پر باقاعدگی سے عمل کرو، مگر یوگا شاید واحد ایسی چیز ہے جس کے بارے میں کہتا ہوں کہ یہ اکیلا آپ کو بدل سکتا ہے۔ میرے ذاتی انقلاب کی سب سے بڑی وجہ بنی ہے یوگا۔ یوگا سے نہ صرف میری صحت بہتر ہوئی بلکہ میری فوکس کی صلاحیت بھی اس سے بڑھی ہے۔ یوگا تمہاری سوچ سے بھی زیادہ مؤثر اور طاقتور چیز ہے۔ سوانا کے یوگی کیا یوگا کے علاوہ بھی کوئی ورزش کرتے تھے؟ ہاں، وہ فطری ماحول میں تیز واک کرتے تھے، ٹریکنگ بھی کرتے تھے، جنگلی پگڈنڈیوں پر چہل قدمی کرتے تھے، اور اس سے ان کی صحت بہترین رہتی، تھکن ختم ہو جاتی، جسم بحال ہو کر اپنی نیچرل سٹیٹ کے ساتھ ہم آہنگ رہتا۔ ان کی ایک مزے کی بات بتاؤں کہ وہ کھانا تو مس کر سکتے ہیں مگر اپنے دن کی ورزش قطعاً نہیں۔ وہ لوگ کہتے ہیں کہ یوگا یا ورزش کرتے ہوئے پھیپھڑوں کو تازہ اور بھرپور ہوا ملتی ہے
जो खुशगवार और सेहत मंद ज़िंदगी की बुनियादी तरीन ज़रूरत है। मैंने कहा, खुशगवार ज़िंदगी और सांस का आपसी क्या ताल्लुक़? जूलियन बोला, दुरुस्त। जूलियन बोला, दुरुस्त सांस लेना ही दुरुस्त जीना है। और ये बात योगी रमन अक्सर कहता था। याद रखना, अगर तुम दुरुस्त सांस लेना ही सीख जाओ तो ज़िंदगी में इनकलाब आ जाए। सवाना में सबसे पहले मुझे दुरुस्त सांस लेना सिखाया गया था, क्योंकि उनका कहना था कि दुरुस्त अंदाज से सांस लेने से तुम्हारी एनर्जी 2 गुना 3 गुना बल्कि इससे भी ज़्यादा हो जाती है। मैंने कहा, दुरुस्त सांस का क्या मतलब? सांस लेना तो बच्चा भी जानता है, इसमें ऐसा क्या सीखना सिखाना? जूलियन ने कहा, जदीद इंसान बिल्कुल भी दुरुस्त अंदाज से सांस नहीं लेता। ये सांस लेता है जीने के लिए, अपनी ग्रोथ के लिए, इर्तका के लिए। ये इंसान सांस को इस्तेमाल ही नहीं कर रहा। अक्सर लोग आधा सांस लेते हैं और इतनी ऑक्सीजन ही अंदर नहीं ले जाते जो हमारे जिस्म की बेहतरीन कारकर्दगी, मैक्सिमम परफॉर्मेंस की ज़रूरत है। याद रखना, सांस लेना एक साइंस है और सवाना के लोग इस साइंस को जानते हैं। उनका फ़लसफ़ा बहुत सादा सा है। अच्छी सांस वो है जो ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीजन को अंदर ले जाए, ताकि ज़िंदगी अपनी फितरी हालत के साथ हम आहंग रहे। मैंने कहा, तो मैं शुरुआत कैसे करूं? बहुत सादा सी एक मश्क तुमने करनी है। दिन में 2 या 3 बार 1 या 2 मिनट के लिए सांस की मश्क करो। सादा सा असूल याद रखना है, जब भी सांस लो तो तुम्हारे पेट को हिलना चाहिए। सांस अंदर लेते हुए अगर पेट फूले और खारिज करते हुए सुकड़े तो ये गहरी और दुरुस्त सांस है। एक बेहतरीन टेक्निक मुझे योगी रमन ने सिखाई थी कि सांस लेते हुए अपने हाथ पेट पर बांध लो। अगर सांस लेते हुए तुम्हारा पेट पर बंधा हाथ ऊपर उठ रहा है और खारिज करते वक्त नीचे हो रहा है तो समझो तुम दुरुस्त अंदाज में सांस ले रहे हो। तीसरा असूल, तीसरी टेक्निक या रस्म जो तुम्हारे लिए सबसे अहम है, हमेशा ज़िंदा ग़िज़ा खाओ। मैं अपनी शोहरत के ज़माने में महंगे तरीन होटलों से खाना खाता था, मगर सवाना जाकर पता चला कि वो खाना कम और ज़िंदगी की तवानाई को चूसने वाला जहर ज़्यादा था। बेतुकी ग़िज़ा ज़िंदगी पर बहुत गहरा असर डालती है। ये ज़हनी और जिस्मानी एनर्जी को चूस लेती है। ये न सिर्फ मूड पर असर करती है बल्कि ज़हनी कन्फ्यूजन पैदा करती है और इंसान वाज़ेह अंदाज में सोचने से महरूम हो जाता है। सवाना में मेरी ग़िज़ाएँ बदल गईं और शायद इसके साथ मेरी ज़िंदगी भी। ज़िंदगी को देखने का मेरा अंदाज़ तक बदल गया और मेरी ज़ाहिरी हालत तो तुम देख ही रहे हो। पहले मैं सोचता था कि ये झुर्रियाँ, ये बुढ़ापा स्ट्रेस की वजह से है, लेकिन सवाना जाकर पता चला कि जिस्मानी ज़वाल का ताल्लुक़ असल में मेरी ग़िज़ा के साथ था। सवाना के योगी क्या खाते थे? लाइव फूड, ज़िंदा खुराक। इससे मुराद है ऐसी ग़िज़ा जो सूरज, हवा, मिट्टी और पानी के फितरी इंटरेक्शन के नतीजे में बनी हो, मतलब वेजिटेरियन डाइट। अपनी प्लेट को ताज़ा सब्जियों, फ्रूट्स और अनाज तक महदूद कर दो, तुम बहुत तवील उम्र गुजारोगे। सवाना के अक्सर योगियों की उम्रें 100 साल से ज़्यादा हैं, मगर वो जवान लगते हैं। ओकिनावा जज़ीरा दुनिया में तवील उम्र लोगों का सबसे बड़ा मरकज़ है। जितने माहिरीन ने आज तक वहाँ रिसर्च की है, उन्होंने बताया है कि उनकी तवील उम्र की एक बड़ी वजह उनकी वेजिटेरियन डाइट है। ज़िंदा खुराक नेचर चाहती है कि तुम खाओ, क्योंकि ये ज़िंदा तवानाई से भरपूर और सेहत बख्श है। अगर तुम समझते हो कि इसमें ताकत नहीं होती तो तुम्हें शदीद गलत फहमी है। दुनिया के सबसे ताकतवर जानवर, गोरिल्ला, हाथी, ये सब सब्ज़ी खोर हैं। सवाना के योगी मगर ग़िज़ाई शिद्दत पसंद नहीं है। उनकी विज़डम हज़ारों सालों पर मुहित है और जानते हैं कि एक ज़माने में इंसान सिर्फ शिकार पर ज़िंदा रहा है। इसलिए वो कहते हैं कि अगर किसी को गोश्त पसंद हो तो उसे खा सकते हो, मगर ये याद रखना कि ये मुर्दा खुराक है। दूसरी चीज़ ये कि रेड मीट कम से कम खाना है, क्योंकि रेड मीट को हज़म करने में जिस्म की बहुत ज़्यादा तवानाई खर्च हो जाती है। मुर्दा खुराक का मुसलसल इस्तेमाल जिस्म की सारी तवानाई ले जाता है।
तुम एक दिन तला हुआ गोश्त खाओ, फिर एक दिन सलाद खाओ और ख़ुद देखो कि किस दिन तुम ज़्यादा एनर्जी महसूस करते हो। मुकम्मल सब्ज़ी खोर नहीं हुआ जाता तो हर खाने का आगाज़ सलाद से और मीठे में फ्रूट्स खाना शुरू कर दो। सिर्फ इतना करने से भी तुम्हारी सेहत में बहुत बेहतर तब्दीली आ सकती है। फ़िनलैंड में एक तहकीक हुई जिसके मुताबिक 7 माह तक सब्ज़ी खोर रहने वाले लोगों की एक बड़ी तादाद ने बताया कि उन्हें अब थकन नहीं होती और वो ज़्यादा अलर्ट रहते हैं। तुम इसे 1 महीना ट्राई करो, तुम खुद इसके नताइज देखोगे।